न्यूयॉर्क के मुकाबले कोयटा का मौसम कदरे मुतवसत था। दिन में धूप की भीनी गर्माइश और रात में ठंडी लहर। उस रोज मूसा आर्मी एकेडमी से घर लौट रहा था। फुटपाथ पर चलते पैदल चलते मोबाइल देखते उसे कोई अपना ताकुब करते हुए महसूस हुआ। मूसा ने मोबाइल पेंट की जेब में डाला और मोहतात अंदाज में चलने लगा। वो कदम तेज करता तो ताकुबी भी तेज चलता और मूसा धीरे चलता तो वो भी धीमा हो जाता। अब मूसा ताजुब का शिकार होने लगा। ब्लू पैंट और ब्लैक शर्ट पर हल्की जैकेट पहने, सर पर कैप और आंखों पर ग्लासेस लगाए, हाकी मफलर से चेहरा ढके उसे वो हम बराबर जवान मशकूक लगा। मूसा ने दफाई पैंतरा इस्तेमाल करते हाथ हवा में पीछे बुलंद किया और उसे पकड़ना चाहा, मगर मुकाबल शख्स ने उसका बाजू जकड़ा और घुमाकर उसकी कमर से पिन किया। एक हाथ से उसका बाजू पकड़े, दूसरा उसके गले के गिर्द हमायल किया। कैप्टन साहब, दफाई पैंतरा बहुत कमजोर था, लगता है ट्रेनिंग बराबर नहीं ले रहे। उसने मूसा के कान के पास सरगोशी नुमा अंदाज में कहा। मूसा की मुजम्मत दम तोड़ गई। वह आवाज सहरान की थी। मूसा मुस्कुराकर उसका हाथ अपने गले से हटाकर पीछे घूमा। आफ्ताब, गुड टू सी यू, वेलकम बैक। मूसा ने गर्मजोशी से उसे गले लगाया। सहरान को उसके हसार से लगकर बहुत अच्छा लग रहा था। तेरा सामान। मूसा उसे खाली हाथ देखकर हैरान हुआ। घर पर है, मॉम और डैड से मिलकर आ रहा हूँ। जहरा ने मिस्टर और मिसेस जकार रफीक का हवाला दिया। तो अब कहाँ का प्लान है? मूसा को उसकी तैयारी से शक गुजरा। फार्म हाउस। दो लफ्ज़ी जवाब दिया गया। लबों पर मुस्कान थी मगर आंखों में सख्ती दर आई। मूसा के तासुरात सीरियस हुए और सर को गम देकर दोनों साथ साथ आगे बढ़ गए। अदीफा कमरे में अकेली बैठी ख्यालों में घूमती। जब दरवाजे पर दस्तक हुई, उसने बेजारी से उठकर खोला तो सामने उस मुलाजिम को खड़ा पाया। तैयार हो जाओ, तुम्हारे जाने का वक्त हो गया। मुलाजिम ने हाकिमाना अंदाज में कहा। अदीफा की आंखें चमकी, एकदम एक नई एनर्जी जैसे आ गई हो। एक महीने से उस चार दीवारी में बंद उकता गई थी, पर मुझे तो तुम्हारे बॉस की कोई कॉल नहीं आई। उससे महफूज अंदाज में पूछा। मुलाजिम ने कंखियों से ऊपर फ्लोर पर रेलिंग के साथ खड़े जहरान और मूसा को देखा। जहरान के लबों पर मसरूर मुस्कुराहट रेंगी। उन्होंने मुझसे आपको तैयार होने का कहलवाया है, कहो तो बात करवा दो। मुलाजिम ने मामला संभालते हुए कहा। नहीं नहीं, भरोसा है तुम पर। अदीफा ने सरसरी अंदाज में जवाब दिया और वापस कमरे में बंद होगी। उसे घर जाने की बहुत खुशी थी। ये अचानक उन्हें भेजने की तरकीब कैसे सूझी, मूसा को समझने में मदद दरकार थी, क्योंकि बड़ी मछली पकड़ने के लिए छोटी मछली उसके आगे डालना पड़ती है। जहरान रेलिंग पर हाथ जमाए कदरे झुक कर खड़ा सामने देखते हुए गोया हुआ। मिस्टर यूशा रईसानी, मूसा ने अंदाजा लगाया। बादशाह तक पहुंचने के लिए पहले सिपाही और फिर वजीर गिराने पड़ते हैं। सिपाही यानी चाची और अदीफा गिर चुकी हैं। अब वह पलट कर मूसा के रूबरू हुआ। मूसा उसे महसूस अंदाज में देख रहा था। अब वजीर की बारी है। उसने अपना जुमला मुकम्मल किया। एक मानी खेस मुस्कान उछाली और कमरे की सिमत बढ़ गया। नवाब के हान रईसानी, हियर वी कम। मूसा ने दिलचस्पी से गायबाना तौर पर उसे मुखातिब किया। मुलाजिम ने अदीफा को आंखों पर पट्टी बांधने के लिए दी। वो लेटे हुए झिझक रही थी। उसी वक्त जहरान जो कमरे की खिड़की से उन दोनों को देख रहा था, उसने मुलाजिम के मोबाइल पर कॉल की। मुलाजिम ने उसकी बात सुनकर मोबाइल अदीफा के सामने किया। स्क्रीन पर नंबर की जगह बॉस लिखा मिला। पट्टी बांध लो, वो मेरा वफादार है, कुछ नहीं करेगा। जहरान ने डटी आवाज बनाई। सच में मुझे जाने दे रहे हो? अदीफा को मानो यकीन नहीं आ रहा था। हाँ, लेकिन नजर फिर भी आप पर रहेगी, इसलिए कोई होशियारी नहीं चलेगी, वरना अगली दफा बहुत बुरा पेश आऊंगा। उससे धमकाया और साथ कॉल काट दी। अदीफा ने मोबाइल मुलाजिम को दिया और गाड़ी में सवार होकर आंखों पर पट्टी बांध ली। मुलाजिम ने सर उठाकर खिड़की की जानिब देखा और ड्राइविंग सीट पर आकर गाड़ी स्टार्ट कर दी। नवाब शाह मीर रहसानी और दीबा बेगम रहसानी हाउस के लाउंज में सोफे पर बैठे थे। नवाब साहब अपने किसी वाकिफ सियासतदान से अदीफा की किडनैपिंग के बाबत महवे गुफ्तगू थे और दीबा बेगम गुमसुम बैठी खला में देख रही थी। पहले जान से प्यारी बहू, फिर जिगर का टुकड़ा बेटा, अब क्या पोती से भी महरूम किया जा रहा था। बैठे बैठे एकदम उनके तासुरात बदल गए। वो बेदम उठकर किचन में आ गई। दमीदा मुलाजमा के साथ डिनर की तैयारी में मसरूफ नजर आई। 3 साला सुहाए वहीं चेयर पर बैठी बारबी डॉल से खेल रही थी। अम्मा बेगम, कुछ चाहिए क्या? दमीदा ने उन्हें आते देखकर सवाल किया। हाँ, महाबीर के लिए दूध गर्म करना था। अम्मा बेगम अनजान एहसास के तहत फरिश की सिमत पड़ी। दमीदा ने अचंभे से देखा था। अम्मा बेगम, महाबीर भाई तो। वो आगे बोल न सकी। अम्मा बेगम का हाथ फ्रिज के हैंडल पर जम गया।
दिल उदास हो गया, आंखों में नमी उतर आई। हाँ, भूल जाती हूँ, वो मुतरन्नम लहजे में बोलती वापस मुड़ गई। 1 साल कबल दीपा बेगम को अल्जाइमर की बीमारी लग गई थी। वह आहिस्ता आहिस्ता हर याद से कासर होने लगी थी। कभी महाबीर उनकी यादों में 1-2 साल का बच्चा बन जाता, कभी जवान और कभी ओझल हो जाता। उनके इस हालत से शामिर साहब पहले से ज्यादा परेशान रहने लगे थे। रेसानी हाउस में उन्हीं रोजमर्रा की कश्मकश का सिलसिला जारी था जब डोर बेल बजा। आगा साहब तब तक गुफ्तगू तमाम कर चुके थे। वह कंधों पर शॉल को दुरुस्त करते उठे और धीमे कदमों से गेट खोलने आए। अदीफा! सामने खड़े वजूद को देखकर वो चौंके। उनकी आवाज पर दीबा बेगम और दमीदा भी बाहर आ गई। अदीफा आंखों पर पट्टी उनके सामने खड़ी थी। उसे अंदाजा नहीं था वो कहाँ है। दादा साहब की आवाज पर उसने चौंक कर पट्टी हटा की और हक्का बक्का रह गई। दादा साहब! आप दीदा होते वो उनकी सीने से जा लगी। शामिर साहब ने उसे अपने तहफ्फुज़ में लिया और एक नज़र गली में डालकर उसे गेट से अंदर दाखिल किया। तुम ठीक तो हो ना? कहाँ थे इतने दिन? कौन थे वो लोग जो तुम्हें उठाकर ले गए थे? और उसे खुद से लगाए लाउंज में ले आए। अदीफा से कुछ बोला ही नहीं गया। खौफ और खुशी के मिले जुले तासुरात के बायस उस पर कपकपी तारी हो गई थी। दमीदा फौरन उसके लिए पानी लाने भागी। शामिर! उसके आते ही सवालात शुरू कर दिए आपने। सांस लेने दे बच्ची को। देख नहीं रही कितनी डरी हुई है। अम्मा बेगम ने हबकी का इजहार किया और दीपा को खुद से लगाकर सहलाने लगी। मैं यूशा को खबर करता हूँ। शामिर साहब बेगम की बात मानकर कमरे की सिमत बढ़ गए। यूशा खस्तार की गर्म हवाओं से मअतर बरामदे में चहलकदमी करते गहरी सोच में डूबा हुआ था। यूशा! यूशा! आगा साहब की कॉल है। मुनस्सा उसका मोबाइल लिए भाग कर बाहर आई। यूशा उसका महकता चेहरा और आंखों में आंसू के मोती देकर फौरन फोन को लपका। आगा साहब की बात सुनकर उसके चेहरे पर भी रौनक लौट कर आने लगी। मैं अभी आता हूँ। उसने आगा साहब को जवाब दिया और पहुंच की जानी पड़ गया। मैं भी साथ चलूंगी। मुनस्सा उसके साथ होली। महीने बाद बेटी से मिलने की शिद्दत दोनों के दिलों में जागी थी। हर बार सिर्फ बड़ों पर ही छोटों को हौसला देना फर्ज नहीं है। कभी कभी बड़ों को भी छोटों के सहारे की जरूरत होती है। यहाँ यूशा और मुनस्सा कोयटा के लिए निकले तो दूसरी तरफ से ज़ोहरान और मूसा ने नैब कमिश्नर और मेंबरान के हमरा हस्तार का रुख किया। सफ़ेद कमीज शलवार पर ब्लैक जैकेट पहने वह मुसलसल अपनी ब्राउन आंखों से हस्तार की मुसाफात का जायजा लेता रहा। उस शहर वो पहली मर्तबा आया था, मगर उस मट्टी से रिश्ता बहुत पुराना था। ये वो शहर था जहाँ उसके वालिदैन दुनिया में आए, पले बड़े, फिर एक दूसरे से मिले। अक्सर व बेशतर मिट्टी के बने मकानात, फिर कुछ पुख्ता ईंटों की बनी छोटी इमारतें और वसीओ अरीज ज़राअती ज़मीनें। शायद पहले खस्तार इतना बदहाल न था, मगर यूशा की हुकूमत ने उस शहर को बहुत पीछे धकेल दिया था। उसके मामा और पापा अपने शहर के लिए बहुत कुछ करना चाहते थे, मगर कर नहीं पाए थे। लेकिन अब बाजी पलट चुकी थी। खस्तार का मसीहा, महाबीर और जमरूश का चिराग उस जगह को फिर से रोशन करने उस खाक पर कदम रख चुका था। हवेली के दूसरे हिस्से में मुकीम किहान रेसानी सबसे छोटे बेटे को गोद में लिए लॉन में चलता उसे कुदरत के अलग अलग रंग दिखा रहा था। वो नन्हा सा बच्चा आंखें खोलता और बंद करता उसने एहसास से रोशनास होने लगा। उसका पहला बेटा और दूसरी बेटी उसके गिर्द घूमते आपस में खेल रहे थे जब गार्ड्स ने पीछे से आकर कुछ हुकूमती अफसरान की आमद की खबर दी। किहान हैरान हो गया। मैं तो किसी से मीटिंग नहीं थी। यूशा ने भी किसी को अटेंड करने का नहीं कहा। कौन हो सकते हैं? उसने माथे पर शिकन डाले सवाल किया। गार्ड खामोश रहा। बैठक में बिठाओ, मैं आता हूँ। उसने हिदायत दी तो गार्ड सर को हम देकर वापस मुड़ा। कि हाँ ने बेगम को सदा देकर बेटा थमाया और बाकी दोनों बच्चों को भी अंदर ले जाने की हिदायत दी। फिर उसने अपना हुलिया दुरुस्त करके प्रोफेशनल अंदाज में कदम बैठक की सिमत बढ़ा दिया। बैठक में दाखिल होकर उसने सियासी रहनुमा के अंदाज में सबको खैर मुकद्दम कहा। मिस्टर केहान रेसानी, हम नैब डिपार्टमेंट से आए हैं। हमारे पास आपकी गैर कानूनी तौर पर जब्त किए गए प्रॉपर्टीज की जांच पड़ताल करने के ऑर्डर्स हैं। उस सिलसिले में आपको हमारे साथ चलना पड़ेगा। नैब कमिश्नर ने गुफ्तगू का आगाज किया। कमिश्नर की बात सुनकर और उस 5 नफरी टीम को देखकर कि हाँ ने लाशौरी तौर पर गला तर्क किया। लेकिन मुझे तो ऐसा कोई नोटिस नहीं मिला। कि हाँ ने खुद एतमादी से काम लेने की कोशिश की। ये डिपार्टमेंट की रेट है, उसकी नोटिस नहीं दी जाती। प्लीज़ ताउन कीजिए। कमिश्नर ने दोबारा समझाना चाहा। अब की बार 2 अफसरान ने उसके दाएं और बाएं जानी पोजीशन ले ली ताकि उसकी राह फरार मसदूद कर सकें। किहान ने रुख दाएं से बाएं करके उन दोनों को देखा था। कमिश्नर साहब ने कदम उठाए तो वो उनके पीछे चल पड़ा। हवेली के बाहर पुलिस की भारी नफरी तैनात थी। चंद लोकल जर्नलिस्ट मामले को कवर करने कैमरे उठाए नजर आए।
سابق وزیر اعلیٰ یوشا ریسانی اور موجودہ پارٹی چیئرمین کیہان ریسانی کے حویلی پر پولیس کا چھاپا پڑا، جس میں کیہان ریسانی کو گرفتار کیا گیا۔ یہ خبر فوراً بریکنگ نیوز بن کر براہ راست نشر ہونے لگی۔ افسران کے گھیرے میں چلتا کیہان میڈیا رپورٹر سے چہرہ چھپاتے پولیس جیپ میں چڑھ گیا۔ اسی کے ساتھ افسران بھی اپنی اپنی گاڑیوں میں سوار ہو کے اور آگے پیچھے ہوتی ساری گاڑیاں زن کر کے روڈ پر دوڑ پڑی، ماں سوائے ایک گاڑی کی جس میں زہران اور موسیٰ سوار تھے۔ پولیس اور دیگر گاڑیوں کے چلے جانے کے بعد میڈیا رپورٹرز اور شہریوں کا جھمکٹا بھی جائے وقوع سے اوجھل ہونے لگا۔ زہران انگوٹھے سے تھوڑی کی شیپ کو جاتے حویلی کو دیکھ رہا تھا۔ معاملہ ٹھنڈا ہونے کے بعد وہ گاڑی کا دروازہ کھول کے نیچے اترا۔ موسیٰ نے ساتھ آنا چاہا پر اس نے وہیں بیٹھ کر آس پاس نظر رکھنے کا اشارہ کیا اور حویلی کی سمت قدم بڑھایا۔ ہر قدم پر دل بھاری ہونے لگا۔ حویلی پہ تعینات گارڈز اسے نیب افسران کے ساتھ دیکھ چکے تھے، اس لیے اسے حویلی میں داخل ہونے سے نہیں روکا۔ گیٹ کے اندر پہلا قدم رکھتے وہ چھٹک سا گیا۔ اندرونی بڑے دیوار نے اس محل کے دو حصے کر رکھے تھے۔ باغیچے ویران پڑے تھے۔ سنگ مرمر کی لمبی چوڑی عمارت پر دھول مٹی کی پرت جم چکی تھی۔ وہ سینٹرل فوارہ جس کے گرد مہابیر تلوار زنی کرتا تھا وہ منظر سے غائب تھا۔ شاید دیوار بناتے ہوئے اسے توڑا گیا تھا۔ زہران کو پشتینی حویلی میں فیملی فوٹوز اور زمروش کی ڈائری جیسا کچھ نہ ملا۔ بدمزہ ہو کر آگے آتے وہ برآمدے کی سیڑھیوں تک آن پہنچا۔ سر اٹھا کر چھت سے آویزہ کرسٹل گلاس سے بنے فانوس اور کندیلوں کو دیکھا۔ نظروں کی سمت اوپر سے نیچے آتے لانچ کے کھلے دروازے پر رک گئی۔ کیہان کا 5 سالہ بیٹا دروازے کے پاس کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ دونوں کزنز کی نظریں خالی ذہن سے ایک دوسرے کو دیکھ رہی تھی۔ زہرا نے مسکرا کر پہل کی، لیکن مقابل سمت اجنبیت کا احساس جاری رہا۔ اس نے سیڑھی پر پہلا قدم رکھا کہ ایئرپورٹ میں موسیٰ کی آواز گونجی۔ آفتاب، اب تک یوشا کو چھاپے کی خبر مل گئی ہوگی۔ وی ہیو ٹو گو، اس سے مانو یاد دلایا تھا۔ زہرا نے لمبا سانس خارج کیا، سر پر ہاتھ پھیر کر خود کو خیالوں سے باہر کیا اور قدم پیچھے لے کر پلٹ گیا۔ آتے ہوئے قدم جتنے بوجھل تھے، جاتے ہوئے اتنے ہی تیز۔ ویسے بھی باہری منظر دیکھ کر اس کا اندرونی حویلی دیکھنے سے دل اچاٹ ہو گیا تھا۔ وہیں کوئٹہ میں یوشا اور منصہ ریسانی ہاؤس میں ادیفہ سے مل کر بہت خوش تھے۔ آغا صاحب کی طرح یوشا نے بھی چھوٹتے ہی سوالات کی ڈھیر لگا دی۔ اس کے پولیس کا کمشنر بھی موجود تھا۔ میں کچھ نہیں جانتی، مجھے کچھ نہیں پتا، میں نے انہیں نہیں دیکھا۔ ان کے ہر سوال کے جواب میں ادیفہ یہی کہہ پاتی، پھر بھی یاد کرنے کی کوشش کروں، کہیں کوئی نشہ آور چیز دے کر زبردستی کی گئی ہو۔ پولیس کمشنر اس کے جوابات سے مطمئن نہ تھا۔ عاطفہ نے باپ اور دادا کے سامنے ایسا سوال پوچھے جانے پر سر جھکا کر نفی میں ہلایا۔ کمشنر، اپنے سوالات اخلاق کے دائرے میں رکھو، میری پوتی سے سوچ سمجھ کر بات کرو۔ شامیر صاحب بھڑک گئے۔ نواب صاحب، نہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، نہ منسٹر صاحب کے پاس صابن کی کوئی کال آئی ہے، تو پھر کڈنیپنگ کی وجہ کیا تھی؟ کمشنر صاحب کو شک بجا تھا۔ یوشا سوچ میں پڑ کر اپنی سیٹ پر آگے ہو گیا۔ شامیر صاحب خاموش ہو گئے اور جیسا یہ بتا رہی ہیں انہیں بہت آرام سے رکھا گیا تھا۔ کھلا اے سی والا کوئن سائز بیڈ والا کمرہ، آسائش کی ہر چیز موجود تھی۔ شہزادی جیسا ٹریٹمنٹ مل رہا تھا۔ ایسا بھلا کون سا کڈنیپر کرتے ہیں؟ میں نے بلوچستان کے ہر کریمنل گینگ چھٹے بدماش انڈر ورلڈ گینگ کے لوگوں کا اگلا پچھلا سب چھان مارا، کوئی اس کیس میں ملوث نہیں ہے۔ پھر ان کا کڈنیپر آخر ہے کون؟ کمشنر نے اب سوالوں کا رخ یوشا اور آغا صاحب کی سمت کیا۔ وہ دونوں لاجواب تھے۔ ابان پیچھے کھڑا باری باری سب کو دیکھ رہا تھا۔ گھر کی عورتوں میں بھی تشویش کا سما تھا۔ فقط منزہ کے گلے میں گلٹی ابھر کر ماتوں میں محض وہی جانتی تھی کڈنیپنگ کی وجہ کیا تھی۔ جو بھی ہے، ہماری بچی صحیح سلامت واپس گھر آ گئی، بہت ہے ہمارے لیے۔ شامیر صاحب نے انویسٹیگیشن ختم کرنے کا اشارہ کیا۔ اس دوران یوشا کو اس کا مینیجر جو ہزار میں تھا بار بار کالز کر رہا تھا۔ یوشا کڈنیپر کی صحیح کرنے کے چکر میں بار بار اس کی کال کاٹ دیتا، لیکن وہ پھر بھی کال کرتا رہا۔ بالآخر وہ مجلس کے مابین سے اٹھ کر گوشے میں چلا گیا۔ کیا بات ہے، ایک دفعہ کال کاٹ دی تو سمجھ نہیں آئی؟ یہاں کڈنیپنگ کی انویسٹیگیشن چل رہی ہے، کیوں بار بار کالز کیے جا رہے ہو؟ یوشا دان پر دان جمائی گرایا۔ سر، یہاں اس سے بڑی مصیبت آن پڑی ہے، حویلی پر چھاپا پڑا ہے۔ چیئرمین صاحب کو نیب افسران اٹھا کر لے گئے ہیں۔ ڈپارٹمنٹ کو آپ دونوں کی ساری کرپٹ دولت ضبط کرنے کے آرڈرز موصول ہوئے ہیں۔ مینیجر نے ایک سانس میں ساری رودات سنائی۔ وٹ؟ یوشا کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ اس کی چیخ پر گھر میں موجود سبھی افراد نے بیک وقت مڑ کر اسے دیکھا۔ یوشا، کیا ہوا؟ آغا صاحب اٹھ کر اس کے پاس آئے۔ پولیس کمشنر بھی محتاط انداز میں سیٹ سے کھڑے ہو گئے۔ حویلی پر ریڈ پڑی ہے، کیہان کو نیب والے لے کے ہیں، مجھے فوراً وہاں جانا ہوگا۔ یوشا نے اجلت میں بتایا اور باہر کو لپکا۔ میں بھی ساتھ آتا ہوں، آغا صاحب نے پیشکش کی۔ نہیں، آپ گھر کا معاملہ سنبھالیے، میں نیب کا معاملہ دیکھتا ہوں۔ کمشنر، تم چلو،
اس نے پلٹ کر انہیں روکا اور اپنے کرپشن کے ساتھی کو دعوت دی۔ وہ اس کی صدا پر یوشا کے پیچھے ہو لیا اور آغا صاحب وہیں کھڑے ان دونوں کو گیٹ سے نکلنے تک دیکھتے رہے۔ یہ کون سی نئی آزمائش تھی وہ سمجھ نہ سکے۔ ریٹ کیسے پڑ سکتی ہے؟ تم کہاں سو رہے تھے؟ تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ پورچ میں کھڑی اپنی گاڑی میں سوار ہوتے ہوئے یوشا پولیس کمشنر پر گرایا۔ سر، نیب کی ریٹ کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ ان کے اپنے افسران اور الگ سیکیورٹی اہلکار ہوتے ہیں۔ یقین کیجیے مجھے اس بارے میں کوئی علم نہیں تھا۔ کمشنر نے اس کی بیک سیٹ پر بیٹھ کر صفائی دی۔ کچھ بھی کرو کمشنر، کیہان کو وہاں سے نکالو۔ ایک تو پہلے ہی اتنا ڈاؤن فال چل رہا ہے، اب اگر کرپشن کے کیس میں پھنس گیا تو سڑک پر آ جاؤں گا۔ اس نے تشویشناک انداز میں جواب دیا۔ میں کوشش کرتا ہوں سر، آپ ٹینشن نہ لیں۔ پولیس کمشنر نے اسے دلاسا دینے کی کوشش کی۔ ڈرائیور گاڑی کو مین روڈ پر لا چکا تھا۔ سفر بے چینی بھرا رہا۔ یوشا سیٹ کی پشت سے ٹکا کر بے حد پریشان لگ رہا تھا۔ کرپشن کیس اور اساسی ضبط ہونے سے تو وہ خود کو کسی طرح نکال بھی لے گا، لیکن کیہان نے اگر سمروش اور ڈاکٹر میکائل سمیت اس کے دیگر خون بھرے جرائم کا راز افشاں کر دیا تو اس کا بچنا ناممکن کے مترادف ہو گیا۔ کچھ چیزیں بہت عرصہ بعد بھی پلٹ کر حساب لینے آتی ہیں، خاص طور پر کسی کو دیا ہوا دھوکہ اور بولا ہوا جھوٹ یا مظلوم پر ظلم، اور یوشا کا حساب دینے کا وقت آ چکا تھا۔ صوبہ بلوچستان کا نیب ڈپارٹمنٹ نہ بڑا تھا اور نہ ہی ترقی یافتہ۔ وہاں کے افسران کو اپنے ساتھ ملانا سینٹ ممبر نواب یوشا ریسانی کے لیے بائیں ہاتھ کے کھیل کے مانند تھا، جب تک کہ وہ اس نام سے واقف نہ ہوا۔ کس نے گرفتار کیا ہے میرے بھائی کو؟ کس سے پوچھ کر میری حویلی پر ریڈ کی گئی ہے؟ ہاں، اتنی ہمت کس میں آ گئی؟ یوشا نے دفتر میں داخل ہوتے ہی بوال مچانا شروع کر دیا۔ مسٹر یوشا، صبر سے کام لیجیے، اس طرح چیخنے چلانے سے آپ کا معاملہ مزید بگڑ جائے گا۔ نیب افسر نے اسے وارننگ دی۔ کیہان کہاں ہے آفیسر؟ مجھے اس سے ملنا ہے۔ آپ کی بار اس کی ٹون ہلکی تھی۔ انویسٹیگیشن روم میں پوچھ گچھ چل رہی ہے، آپ کو انتظار کرنا پڑے گا۔ نیب افسر اسے ویٹنگ روم میں بیٹھنے کا اشارہ کر کے اپنے کام میں لگ گیا۔ کون ہے انویسٹیگیشن آفیسر؟ مجھے اس سے ابھی ملنا ہے۔ غصے کی لہر پھر سے تیز ہوئی۔ مسٹر ریسانی پلیز کوآپریٹ ود اس، ہمیں یہ معلومات کسی کو دینے کی اجازت نہیں ہے۔ آپ حوصلے سے کام لیجیے، ہماری تفتیش میں خلل ڈالنا آپ کے لیے تاوان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اس افسر نے قدرے درستی مگر دھیمے انداز میں سمجھایا اور اسے ویٹنگ روم میں چھوڑ کر نکل گیا۔ یوشا نے وہاں موجود صوفے کو لات دے ماری اور سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ اس کا ساتھی پولیس کمشنر جو باہر عملے سے معلومات بٹورنے کی کوشش میں تھا، چند ایک خبریں سن کر اس کے پاس آیا۔ سر، کیہان پچھلے 7 گھنٹے سے اندر ہے اور افسران بھی 1 منٹ کے لیے باہر نہیں آئے۔ بہت سخت انویسٹیگیشن چلی ہے۔ اس نے یوشا کے پاس بیٹھ کر سرگوشی کی۔ بس دعا کرو کیہان نے کوئی راز نہ بتا دیا ہو۔ یوشا کوہنیاں گھٹنوں پر رکھے ہاتھوں کو باہم میں لائے تھوڑی کے نیچے ٹکا کر سرد سانس خارج کرتا کھنکارا۔ کمشنر کو وہ دہشت کا روپ اختیار کرتے محسوس ہوا تھا۔ ہوا کی گردش نے اسے ایک اور جان جانے کا اندیشہ دیا۔ کیا وہ جان کیہان کی تھی یا کسی اور کی؟ کیا آنے والا وقت طے کرنے والا تھا؟ کس کے کہنے پر یہ سب ہو رہا ہے؟ انویسٹیگیشن ہیڈ کون ہے؟ یوشا نے غصہ پی کر ہوش کے ناخن لیے۔ کوئی نیا افسر لگ رہا ہے، آفتاب سکا، کمشنر نے سوچتے ہوئے نام بتایا۔ یہ نام تو پہلی دفعہ سن رہا۔ یوشا حیران ہوا تھا۔ کمشنر، مجھے اس افسر کے بارے میں سب کچھ جانا ہے۔ اس کا اگلا پچھلا سب پتہ کر کے دو۔ کون ہے، کہاں سے آیا ہے؟ آتے ہی مجھے ٹارگٹ کیا ہے، چھوڑوں گا نہیں میں اسے تجسس نے گھیر لیا۔ یوشا ریلیکس، تمہارے لیے اس وقت کیہان کو نکالنا زیادہ ضروری ہے۔ آفیسر کو مجھ پر چھوڑ دو، میں اس کی ڈیٹیلز نکالتا ہوں۔ کمشنر نے اس کا کندھا تھپتھپایا۔ یوشا نے اس کا مشورہ مان کر سر کو جنبش دیا۔ اسے قدرے پرسکون ہوتے دیکھ کر کمشنر اٹھ کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ یوشا نے لمبا سانس لے کر کمرے کا چاروں سمت سے جائزہ لیا۔ اسے یوں محسوس ہوا جیسے کوئی غائبانہ نظر اسے دیکھ رہی ہو، اور یہ حقیقت بھی تھی کیونکہ CCTV روم میں آفیسر آفتاب زکا یعنی نواب زہران ریسانی اسے دیکھ رہا تھا۔ میں کمپیوٹر سکرین کے سامنے ٹانگ پر ٹانگ جمائے سیٹ کی پشت سے ٹیک لگا کر بیٹھا۔ وہ ایک نظر ایک کیمرے میں نظر آتے یوشا کو دیکھتا اور دوسرے کیمرے میں نظر آتے کیہان کو۔ کہنے کو تو وہ اس کے اپنے تھے، لیکن ان دونوں کو یوں خوف سے گھرے دیکھ کر زہران کو برسوں بعد سکون ملا تھا۔ زہران CCTV روم میں تھا، جبکہ کرنل زکا رفیق اور موسیٰ کیہان کے ساتھ انویسٹیگیشن روم میں تھے۔ موسیٰ اور زہران حسب معمول ایئرپورٹ کے ذریعے ایک دوسرے سے رابطے میں تھے۔ زہران نے اسے کیہان اور یوشا کو ملوانے کا کہا تو اس نے جھک کر ڈیڈ کے کان میں سرگوشی کی۔ کمشنر صاحب، ان کے بھائی ملنے آئے ہیں۔ کرنل زکا نیب کمشنر سے مخاطب ہوئے۔
یوشا کی آمد کی خبر سن کر کیہان کی جان میں جان آئی، لیکن یہ ملاقات جان بچاؤ ثابت ہونے والی تھی یا جان لیوا، اسے جلد احساس ہونے والا تھا۔ نیب افسر نے کرنل زکا کی جانب دے کر سر کو خم دیا اور ان دونوں کو ملنے دینے کا وقت تعین کیا۔ ایک آفیسر آگے آیا اور کیہان کو اپنے ساتھ یوشا سے ملوانے لے جانے لگا۔ وہیں یوشا ویٹنگ روم میں 1 گھنٹے سے انتظار کر کے تھکنے لگا تھا۔ کیہان اسے دیکھ کر اس سے لپٹ پڑا۔ تم فکر مت کرو، میں آ گیا ہوں نا، میں سب ٹھیک کر دوں گا۔ یوشا نے اسے دونوں کندھوں سے تھامے تسلی دی۔ آفیسر کے سامنے وہ بہت اپنائیت سے ملا، مگر اس کے جاتے ہی یوشا کا رنگ بدل گیا، کندھوں پر گرفت سخت ہوگی۔ ایک پل قبل جہاں کیہان کو اسے دیکھ کر خوشی ہو رہی تھی، اب ڈر لگ رہا تھا۔ کیا پوچھا انہوں نے اندر؟ تم نے کچھ بتایا تو نہیں نا؟ اس سے کیہان کی خیریت دریافت کرنے کے بجائے اپنے رازوں کی بابت سوال کیا۔ کیہان کے اندر چھن کر کے کچھ ٹوٹا تھا، شاید اندھے اعتماد کی دیوار جس کے پار یوشا کا اصلی چہرہ تھا، جو کیہان برسوں سے نظر انداز کر رہا تھا۔ میں نے کچھ نہیں بتایا، وہ بے یقینی سے بولا۔ شاباش، چاہے یہ لوگ کتنا بھی پریشر ڈالیں، خبردار تم نے کچھ بتایا تو یاد رہے کیہان، تم اندر ہو لیکن تمہاری فیملی باہر ہے، اور مجھے انہیں مارنے میں ذرا بھی تکلیف نہیں ہوگی۔ یوشا نے پیار اور غضب کے ملے جلے تاثرات سے دھمکایا۔ یوشا، میں ہمیشہ سے تمہارے ساتھ رہا، تمہارے کہنے پر باپ بھائی سے دستبردار ہو گیا، مہابیر جیسے بھائی کو دھوکہ دیا، ماں باپ کا دل تو کھایا، اور آج تم میری فیملی کو مارنے کی دھمکی دے رہے ہو۔ کیہان کا دل کیا وہ پھوٹ پھوٹ کر روئے۔ اس نے غلط راہ چنی تھی، اسے احساس ہو گیا تھا۔ ہمارے ہر گناہ کی سزا ہمیں روز اجر ملتی ہے، مگر ماں باپ کی نافرمانی وہ واحد گناہ ہے جس کی سزا روز آخرت کے ساتھ دنیا میں بھی ملتی ہے، بے چینی، بے سکونی کے روپ میں۔ میں نے تمہیں فورس نہیں کیا تھا، تم خود ہی اتنے کم عقل اور نالائق تھے، اور احسان کیا جتا رہے ہو۔ اگر میں نہ ہوتا تو تم کسی منسٹر کے واچ مین بھی نہ بن پاتے، اور میں نے تمہیں چین مین بنایا۔ یوشا نے دانت پیستے ہوئے ہوں کیا۔ کچھ بھی ہو جائے کیہان، اپنا منہ بند رکھنا، ورنہ گھر بار تو جائے گا ہی، بیوی بچے بھی کھو دو گے۔ اس نے دوبارہ کالر سے دبوچ کر آخری دھمکی دی اور پیچھے ہو گیا۔ کیہان بنا کچھ کہے ایک افسوس بھری نظر اس پر ڈال کر مڑ گیا۔ آتے ہوئے وہ بڑے جوش میں تھا، مگر جاتے ہوئے قدم بوجھل تھے۔ مطلبی رشتے وہ ہوتے ہیں جو صرف ذاتی مفاد یا فائدے کے لیے قائم کیے جائیں۔ ان میں خلوص، محبت اور وفاداری کے بجائے خود غرضی اور مطلب پرستی ہوتی ہے۔ ایسے رشتے بظاہر تو خوبصورت ہوتے ہیں، لیکن مشکل وقت پر اصل چہرہ دکھاتے ہیں۔ یوشا نے اب ڈپارٹمنٹ سے تیز تیز چلتا باہر آیا۔ پولیس کمشنر سیڑھیوں کے پاس اس کا منتظر تھا۔ کیا ہوا سر؟ کیہان سے ملاقات ہوئی؟ اس نے کچھ بتایا تو نہیں؟ کمشنر فوراً آگے آیا۔ نہیں، پتہ نہیں۔ یوشا اپنے جواب سے مطمئن نہیں ہوا، لیکن اسے ایسے چھوڑ بھی نہیں سکتا۔ آج نہیں تو کل وہ سب اگل دے گا، اس سے پہلے مجھے کچھ کرنا پڑے گا۔ اس نے اگلا لائحہ عمل تیار کرتے ہوئے اپنے مینیجر کو کال میں لائی، جو اس وقت ہزار میں موجود تھا۔ وہ دونوں ساتھ ساتھ چلتے پارکنگ میں آگے، جہاں اس وقت اکے دکے راہ گزیر ہی نظر آئے۔ ہیلو مینیجر، کیہان کی سائڈ جاؤ اور اس کی فیملی کو قبضے میں لے لو۔ مینیجر کی آواز سنتے ہی اس نے حکم صادر کیا۔ کیا؟ مینیجر کو لگا اس سے یوشا کی بات سننے میں غلطی ہوئی۔ میں نے کہا کیہان کی بیوی بچوں کو گھیرے میں لے لو، وہ حویلی چھوڑ کر کہیں جا نہ پائے۔ یوشا نے دوبارہ واضح الفاظ میں ہدایت دی، پر سر وہ لوگ تو پہلے ہی کہیں چلے گئے۔ مینیجر نے مضطرب ہوتے جواب دیا۔ کیا؟ یوشا دنگ رہ گیا، وہ پلک تک نہ جھپک سکا۔ جی سر، نیب افسران کے جانے کے بعد ایک اور گاڑی آئی اور ان کو ساتھ لے گئی۔ مجھے لگا انہیں بھی پوچھ تاچھ کے لیے بلایا کیا ہوگا۔ مینیجر نے سرسری وضاحت دیتے شانے اچکائے۔ یو ایڈیٹ، مجھ سے پوچھ تو لیا ہوتا، جاؤ جا کر پتہ کرو کون لے کر گیا ہے کیہان کی فیملی کو۔ یوشا کا بس نہیں چلا، وہ فون سے نکل کر مینیجر کا گلا دبوچ لے۔ مینیجر نے خوفزدہ ہو کر یہ سر کہا اور کال کاٹ دی۔ کمشنر اس کے بولنے کا منتظر اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ کیہان کی فیملی کو کوئی لے گیا۔ یوشا نے کمشنر کو اطلاع کرتے اپنا سر پکڑ لیا۔ اس کی بات سن کر کمشنر کے بھی آئیبرو پھیل گئے۔ یہ سب اتفاق نہیں ہو سکتا، یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے کسی کی سوچی سمجھی چال ہے کمشنر۔ یہ سب کچھ بہت سوچ سمجھ کر پلان کیا گیا ہے۔ پتہ کرو کون کر ہے یہ سب۔ مارکیٹ میں کس نے مجھ سے دشمنی مول لینے کی جرت کی ہے، ڈھونڈو اسے۔ یوشا کو اپنا سر گھومتا ہوا محسوس ہوا، ساتھ ہی ساتھ غم و غصے نے چاروں سمت سے گھیر لیا تھا۔ یوشا، آپ گھر جاؤ، میں کچھ کرتا ہوں۔ کمشنر نے اسے دلاسا دیا اور معلومات کرنے چل پڑا۔ یوشا وہیں کھڑا پیشانی مسلتے سارے معاملات از سر نو جوڑنے لگا۔ ایک کڑی دوسری سے جڑی ہوئی نظر آنے لگی۔ دوسری جانب ٹوٹا دل لیے کیہان بے دم انداز میں چلتا انویسٹیگیشن روم کے اندر داخل ہوا۔ وسیع و عریض کمرہ خالی تھا۔ سینٹرل ٹیبل کے اوپر لگے بلب کے علاوہ ساری لائٹس بند تھیں۔ وہ یوں ہی آس پاس سے بے خبر چلتا ٹیبل کے پاس آیا اور لمبا سانس لے کر چیئر پر بیٹھ گیا۔ دل میں اداسی اور چہرے پر پریشانی صاف واضح تھی۔
आप ठीक तो हैं मिस्टर किहान? उसके अकब से एक साया आगे आया। मूसा ने पानी का गिलास उसके सामने टेबल पर रखा। किहान ने गर्दन घुमाकर एक नजर नम होती आंखों से उसे देखा और फिर शीशे के गिलास में नजर आते शफाफ माया को। पानी पी लीजिए, गला सूख गया है आपका। कमरे में एक और आवाज गूंजी। ये आवाज मूसा की नहीं थी, वो तो किहान के सामने खड़ा था और आवाज अकब से आई थी। किहान के आईब्रो मिलके उसे वो आवाज शनासा ही लगी। उसने फौरन बैठे बैठे ही मुड़कर पीछे देखा। अंधेरे में एक और साया नमूदार हुआ जो हर गुजरते लम्हे के साथ करीब आता गया। जर्द बल्ब की हल्की रोशनी में वो चेहरा रोशन हुआ तो किहान भी अख्तियार अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। सांस रुक सी गई, वक्त थम सा गया। उसे अपनी आंखों देखे पर यकीन नहीं हो रहा था। वो आंखें, वो चेहरा, वो चौड़े शानी, वो कद कामत। उसकी जुबान से महावीर का नाम निकलते निकलते रह गया। ज़हरान? भला उसके अलावा अपने पापा का अक्स कौन हो सकता था? ज़हरान नहीं। वह पैंट की जेब में हाथ डाले कदम कदम चलता उसके मध्य मुकाबल आया और नजरों से नजरें मिलाकर बोलना शुरू किया। आफताब सका। उसे अपना दूसरा नाम बताया कि हान अब तक भी यकीनी से उसे देख रहा था। मूसा चेयर पर बैठकर उन दोनों को बारी बारी देखकर महसूस होते हुए चिल्लाने लगा। ज़हरान को तो आपने बचपन में ही मार दिया था। ये नई पहचान कर्नल ज़का रफीक ने दी है। ज़हरान ने जताते हुए सर झटका। मैंने तुम्हें या तुम्हारे वालिदैन में से किसी को नहीं मारा। वो सब। किहान बोलते बोलते उसके करीब किया लेकिन यूशा का नाम लेने से पहले चुप हो गया। फैमिली की फिक्र ने उसकी पैर संजीत कर दिए। वो सब यूशा ने किया है, जानता हूँ। उसका नामुकम्मल जुमला ज़हरान ने पूरा किया। लेकिन उनके हर गुनाह में उनका साथ देकर आप भी उस सब में बराबर के शरीक हैं, इसलिए सजा तो जरूर मिलेगी। ज़हरान का लहजा ठोस हो गया। मानता हूँ गलत इंसान का साथ है, आज अपने किए पर पछता रहा हूँ। कि हान शर्मसारी से झुक सा गया। और तुम मुझे जो सजा दोगे मुझे मंजूर है, पर प्लीज इस वक्त मुझे जाने दो। मेरी फैमिली खतरे में है, यूशान को मार देगा, मुझे उन्हें बचाना है। वो हाथ जोड़े मिन्नत करने लगा। ज़हरान बेतासुर रहा। प्लीज ज़हरान, तुम जो कहोगे मैं वो करूंगा, हर जुर्म का इतराफ करूंगा, लेकिन मेरी फैमिली, उनका कोई कसूर नहीं है, मुझे उन्हें बचाने दो। कि हान ने उसे कंधों से थामे इल्तजा की। मुझे आपका नहीं, यूशा का इतराफ चाहिए। ज़हरा ने जेबों में से हाथ निकाले और किहान के हाथ झटक कर साइड पर हो गया। किहान बेबसी से उसे देखता रहा। और रही आपकी फैमिली की बात, तो वो पलटा। उनकी फिक्र मत कीजिए, वो ऑलरेडी हमारी प्रोटेक्शन में है। यूशा कभी उन तक पहुंच नहीं पाएगा। ज़हरा ने सर को जंबिश देते तसल्ली दी और हल्का मुतबस्सम हुआ। किहान का पहली मर्तबा उसकी तबस्सुम में जमरूश की झलक दिखाई थी। थोड़ी देर कबल हवेली के सीने पर मौजूद ज़हरान के एयरपोर्ट में मूसा की आवाज़ गूंजी। वो उसे निकलने की हिदायत दे रहा था, मगर ज़हरान की नज़रें सामने खड़े मासूमियत से खुद को देखते किहान के बेटे पर टिकी थी। शाह आओ मेरे पास। ज़हरान ने दोस्ताना ताल्लुकात कायम करने की कोशिश करते हाथ आगे बढ़ाया। वो मासूम बच्चा शर्माते हुए आगे आने वाला था, पर चाची ने पीछे से आकर उसे पकड़ लिया। कौन है आप, और मेरे शौहर को कहाँ लेकर के हैं? चाची परेशान थी। आपके शौहर को नैब अफसरान साथ लेकर गए हैं। तफ्तीश शुरू होते ही सारी असामियां सबत होना शुरू हो जाएंगी, और यूशा को तो आप जानते होंगे, वह खुद को बचाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। इसलिए यहाँ आप सबको खतरा है, आपको मेरे साथ चलना होगा। ज़हरा ने तफसील से माजरा समझाया, पर मैं आपका यकीन क्यों करूं? चाची शशोपंच का शिकार थी। ज़हरा ने एक लंबा सांस लिया, चेहरे पर से मास्क और आंखों पर से शेड्स हटाकर उसे देखा। सामने खड़ी खातून शौक होगी। ज़हरान? उसने पहचानने में गलती न की। हाँ ज़हरान, अब तो आप मुझ पर भरोसा कर सकती हैं चाची। वो यकीन दहानी कराते सीढ़ियां चढ़कर ऊपर आया। उसे अपने सामने देखकर चाची की आंखें भर आईं। ज़हरान, कि हाँ ने सब कुछ शीशा के बहकावे में आकर किया है, प्लीज उसे कुछ मत कहना। और मिन्नत समाजत करने लगी। मैं किहान चाचू को बचा सकूंगा या नहीं, ये वादा तो नहीं कर सकता, लेकिन बच्चों को कुछ नहीं होगा, उस बात की गारंटी देता हूँ। प्लीज जल्दी चलिए, युषा के आदमी किसी भी वक्त आ सकते हैं। ज़हरा ने अपनायत से किहान के बच्चों के गालों को छुआ। हमने तुम्हारी फैमिली के साथ इतना बुरा किया, फिर भी तुम हमें बचा रहे हो। चाची की आवाज़ मुतरन्नम थी, क्योंकि मैं महाबीर और जमरूश का बेटा हूँ, कभी किसी मजलूम के साथ बुरा नहीं कर सकता। जो भी हुआ उसमें इन बच्चों का कोई कसूर नहीं, ये मजलूम है। मेरे और यूशा की इस जंग में उनकी हिफाजत मेरी जिम्मेदारी है। ज़हरा ने पुरएतमाद लहजे में जवाब दिया। चाची ने भीगी आंखों से मुस्कुराकर उसके सर पर हाथ फेरा और ज़रूरी सामान लेकर बच्चों के लिए उसके साथ आ गई। नैब ऑफिस। दो आंसू टूटकर रुखसार पर लड़के थे। वो शुक्र अदा करे या अफसोस उसे समझ न आया, पर कहीं न कहीं दिल में बीवी बच्चों की जानिब से मुतमिन हुआ था। ज़हरान, मैं कैसे शुक्रिया अदा करूं तुम्हारा?
وہ بے بسی سے اس کے گریبان سے جھول گیا۔ آخری مرتبہ اپنی فیملی کو دیکھ لیجیے۔ زہرا نے اپنا موبائل اس کے سامنے کیا۔ کیہان نے جھپٹ کر موبائل لیا اور اسکرین پر نظر آتے کلپس دیکھنے لگا، کیونکہ آج کے بعد نہ آپ ان کو دیکھ پائیں گے اور نہ ہی آپ کو۔ اس کے اگلے الفاظ پہلے سے زیادہ سخت تھے۔ کیہان کے کچھ کہنے سے پہلے زہرا نے اپنا فون واپس جھپٹا اور لمبے ڈگ بڑھتا باہر کی سمت بڑھ گیا۔ اس کے پیچھے موسیٰ نے بھی اٹھ کر ایک نظر سرتا پیر کیہان پر ڈالی اور دونوں کمرے سے نکل کے نواب کیہان ریسانی کو تاحیات تنہائی کی سزا دی گئی۔ اس وقت کیہان کو شدت سے مہابیر کی یاد آئی تھی۔ ہم انسانوں کی سب سے بڑی ٹریجڈی یہ ہے کہ ہم قدر کرنا اور کسی کے خلوص کو پہچاننا تب شروع کرتے ہیں جب وہ انسان ہماری زندگی سے جا چکا ہو، یعنی مر چکا ہو، اور مرے ہوئے انسان کی قدر کرے بھی تو کیا کرے۔ نہ گزرا ہوا وقت واپس آتا ہے اور نہ مرا ہوا انسان